हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में फिर इजाफा कर दिया। पेट्रोल 2 रोज में 11 रुपये 32 पैसे महंगा, नई कीमत 327 रुपये 12 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल 3 रोज में 20 रुपये 78 पैसे महंगा, नई कीमत 375 रुपये 4 पैसे फी लीटर मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल 7 रुपये 83 पैसे फी लीटर महंगा। मट्टी का तेल 7 रुपये 80 पैसे इजाफे से 297 रुपये 17 पैसे फी लीटर हो गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों की यौमिया तायुन पर अवाम बरहम, कहते हैं पेट्रोल की कीमत रोजाना तब्दील करना ज्यादती है। हुकूमत गरीब और तनख्वाहदार तबके का एहसास करे। मुकम्मल यकजहती का इरादा। वजीर आजम शहबाज शरीफ का सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से फोन। एक्स पर लिखा, मैं फील्ड मार्शल सैयदा से मुनीर और पूरी पाकिस्तानी कौम इस नाजुक वक्त में सऊदी क़यादत और अवाम के साथ खड़ी है। रूसी मलेशिया के इक़दामात नाकाबिल कबूल और बैनुल अक़वामी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। बहरा अहमर में हमले जहाजरानी की आज़ादी और इलाकाई अमन के लिए बड़ा खतरा है। वज़ीर आज़म और सऊदी वली अहद का इलाकाई अमन, सलामती और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम करने पर इत्तेफाक। हूसियों ने दोबारा हमले किए तो अमरीका ईरान के खिलाफ सख्त फौजी कार्रवाई करेगा। अमरीकी सदर ने वाज़े कर दिया, कहा हूसी ईरान की प्रॉक्सी हैं, इनके इक़दामात की जिम्मेदारी तेहरान पर होगी। हूसियों ने पहले जिम्मेदारी का मुजाहरा किया, लेकिन अब दोबारा हमले शुरू कर दिए। गुज़श्ता रात 2 सऊदी जहाज़ों पर फायरिंग की। कहा सऊदी अरब से सिविल न्यूक्लियर डील का मकसद सिर्फ पुरअमन इस्तेमाल है, इसमें यूरेनियम की कोई अफजूदगी नहीं होगी। मुआहिदा सऊदी अरब के इब्राहिमी मुआहदे में शामिल होने से मशरूत होगा। Pakistan reaffirms that any hostile act against Pakistani flagged vessels or Pakistan's maritime interest will be regarded as a grave threat to our national security. We reserve the right to take all necessary measures in self-defense consistent with international law. हमारे तिजारती जहाज़ों पर हमला, पाकिस्तान पर हमला होगा, इसका जवाब देंगे। पाकिस्तान ने यमन के हूसी गिरोह को फिर खबरदार कर दिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है, बहरा अहमर में पाकिस्तानी परचम बरदार जहाज़ों या पाकिस्तान के बहरी मफादात के खिलाफ किसी भी जारहाना इकदाम को कौमी सलामती के लिए संगीन खतरा तस्वुर किया जाएगा। समंदरी असासों के दिफा के लिए ताकत के इस्तेमाल का हक रखते हैं। पंजाब में मॉनसून का तूफानी स्पेल, मूसलाधार बारिश के बाद लाहौर डूब गया। नशेबी और पौश इलाकों का फर्क खत्म। गुलबर्ग, वाल्टन, ताजपुरा, हरबंसपुरा, इकबाल टाउन समेत शहर के मुख्तलिफ इलाके ज़ेर-ए-आब रहे। हरबंसपुरा अंडरपास में पानी दाखिल। 2 अरब रुपए से जायद लागत से तैयार खयाबान फिरदौसी पर एक और गड्ढा पड़ गया। नई सड़क पहली बारिश बर्दाश्त न कर सकी। सबसे ज्यादा बारिश एयरपोर्ट के इलाके में 263 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई। कहाना झटोल गांव में बारिश के बायस मस्जिद की दीवार गिर गई, एक शख्स जख्मी। पंजाब हुकूमत का कहना है वासा समेत जिम्मेदार इदारे निकासी आब में मसरूफ हैं। कई इलाकों से पानी निकाल दिया गया है। नारोवाल में 3 रोज से जारी बारिशों से कई इलाके ज़ेर-ए-आब। जफरवाल रोड पर कई फीट पानी जमा, कारोबारी सरगर्मियां मुतासर। गुजरांवाला में बारिश का सिलसिला तीसरे रोज भी जारी। सड़कें, गलियां और बाजार डूब गए। कसूर के नशेबी इलाकों में पानी जमा होने से शहरी परेशान। मैंने खुद विटनेस किया कि कल 150 मिलीमीटर के करीब बारिश थी और वहाँ पे पानी मौजूद था और क्लॉक टाइम 80 से 85 मिनट में 0 हो गया। लाहौर में 150 मिलीमीटर बारिश का पानी 1.5 घंटे में निकाला। बारिश के बाद पानी कितनी जल्दी निकला, हमारे पास तमाम शवाहिद मौजूद है। सूबाई वजीर बिलाल यासीन की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा शदीद बारिशों के बावजूद कोई शहर नहीं डूबा। पंजाब हुकूमत ने 1 साल में आबिया निकास की स्कीमों पर 500 अरब लगा दिए। सेंट्रल पंजाब के किसी शहर में पानी नहीं खड़ा हुआ। पिछले साल गुजरात, सियालकोट, ओकाड़ा समेत कई शहर डूब गए थे। इस वक्त 41 अजला में वासा काम कर रहा है। नालों से 6.5 लाख टन सॉलिड वेस्ट निकाला गया। वजीर बल्दियात ज़ीशान रफीक ने कहा, पंजाब पर तनकीद करने वाले अपने सूबे पर तवज्जो दें। कराची के अवाम भी लाहौर जैसी तरक्की चाहते हैं।
بھارتی سلال ڈیم کے ریلوں سے چناب بکھر گیا، پانی کی سطح میں مسلسل اضافہ، چنیوٹ کے علاقے میاوال کا علاقہ پانی کی نظر، آس پاس کے علاقوں میں تباہی، وزیر آباد میں خانکی بیراج پر پانی کی سطح بلند، دریا کنارے رانا بہرام، لویرے والا سمیت کئی آبادیاں محفوظ مقام پر منتقل، جلال پور بھٹیا میں پانی کی سطح بلند ہونے سے چاول اور جانوروں کے چارے کی فصل متاثر، سیالکوٹ میں ہیڈ مرالہ کے مقام پر چناب میں درمیانے درجے کا سیلاب، بلوچستان کے ضلع نصیر آباد میں دریائے لہڑی میں درمیانی درجے کا سیلاب، درجنوں چھوٹے دیہات زیر آب آ گئے۔ مستونگ میں ججوں کی گاڑی اور مسافر بس پر حملہ، ولی خان بائی پاس پر فائرنگ سے سیشن جج عبدالحکیم کاکڑ محافظ سمیت شہید، ایڈیشنل سیشن جج طارق لاشاری زخمی ہو گئے۔ فتح ہندوستان کے دہشت گردوں نے کھٹکوچا میں بس کو نشانہ بنایا، کوئٹہ سے کراچی جانے والے 3 مسافر شہید، 3 زخمی ہوئے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان نے زخمی جج کو فون کر کے خیریت دریافت کی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی سیشن جج اور جوڈیشل مجسٹریٹ پر فائرنگ کی مذمت، ڈسٹرکٹ سیشن جج عبدالحکیم کاکڑ اور سیکیورٹی گارڈ کی شہادت پر اظہار افسوس۔ مستونگ کے علاقے کھٹکوچا میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی، فتنہ ہندوستان کے 6 دہشت گردوں کو ٹھکانے لگا دیا، متعدد دہشت گرد گرفتار، سیکیورٹی ذرائع نے بتایا گرفتار دہشت گردوں میں سہولت کار سمیت مرد اور خواتین خودکش بمبار بھی شامل ہیں۔ کارروائی میں دہشت گردوں کی متعدد کمین گاہیں مکمل طور پر تباہ کر دی گئی، اسلحہ اور گولہ بارود برآمد کر لیا گیا۔ صدر مملکت آصف زرداری، وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر داخلہ محسن نقوی کی کامیاب کارروائی پر فورسز کی ستائش۔ Iran is begging us, okay, both directly and indirectly, let's do a deal, let's talk. Iran is begging every day. The problem with Iran is every time they make a deal, the people that are in charge there, they either break it or they want to change it. ایران معاہدے کی بھیک مانگ رہا ہے، ایران جب بھی معاہدہ کرتا ہے اسے توڑ دیتا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی منیلا میں صحافیوں سے گفتگو، کہا ایران کو اپنی ضد کی قیمت چکانا پڑے گی، ایرانی قیادت کے ہوش میں آنے تک یہ قیمت بڑھتی رہے گی۔ حوثیوں کو ایران نے گمراہ کیا، سعودی عرب کے خلاف حوثیوں کے اقدامات قابل مذمت ہیں۔ Pakistan did everything within its capacity to help restore peace and stability in the region, and we will continue to do so. پاکستان نے امریکہ ایران مذاکرات میں ثالثی کی، خطے میں امن و استحکام کے لیے فعال سفارتی کردار ادا کیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا آسیان ریجنل فورم سے خطاب، کہا تمام فریق تحمل کا مظاہرہ کریں، سفارت کاری کے ذریعے مسائل حل کریں۔ بھارت کا سنتاس معاہدہ معطل کرنا تشویشناک اور اشتعال انگیز اقدام ہے، جموں و کشمیر کے تنازع کا حل ہی جنوبی ایشیا میں پائیدار امن کی بنیاد ہے۔ مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ نے ہر مشکل وقت میں جو ہے معاہدے کر کے ملک سے باہر گئے، آج بھی اپنی کسی بھی ایک سیٹ سے استعفیٰ دے دیں ان کے بڑے عہدیدار اور پھر وہاں پہ دوبارہ بائی الیکشن کرا لیں تو ان کو اپنی سیاسی حیثیت کا پتہ چل جائے گا۔ نون لیگ کو آزاد کشمیر میں دھاندلی نہیں کرنے دیں گے، جو خود جعلی مینڈیٹ کے ذریعے بیٹھے ہیں وہ کشمیر کے عوام کو کیا حق دیں گے؟ جو وزراء بڑے دعوے کر رہے ہیں کرسی چھوڑ کر الیکشن لڑیں، لگ پتہ جائے گا۔ وزیر اطلاع سندھ شرجیل میمن نے کہا کراچی کے کسی بھی اسپتال جائیں وہاں پنجاب کے لوگ ملیں گے، پنجاب کا کوئی اسپتال بتائیں جہاں سندھ کے لوگ علاج کراتے ہوں۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ قربانی دی، نون لیگ کی قیادت مشکل وقت میں ڈیل کر کے بیرون ملک چلی جاتی ہے۔ بلاول بھٹو کو نفرت اور تقسیم کی سیاست زیب نہیں دیتی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں پنجاب میں عوام کا پیسہ عوام پر خرچ کیا جا رہا ہے، پنجاب کی ترقی سے جلنے والے جلتے رہیں گے۔ مریم نواز کی حکومت کو صرف 2 سال ہوئے، انہوں نے وسائل کو اٹک سے رحیم یار خان اور راولپنڈی سے وہاڑی تک پہنچا دیا۔ لاڑکانہ کے نوابوں کو یہی بات ہضم نہیں ہو رہی، پنجاب میں آپ 4تھے نمبر کی جماعت ہیں تو ہمارا کیا قصور؟
خواجہ آصف صاحب تو یہ ڈٹرمن نہیں کریں گے کہ کون کشمیری ہے اور کون کشمیری نہیں ہے. اور دوسری بات اگر کوئی کشمیری کہتا ہے تو یار کہنے دیں, آپ کو کیا خیال ہے. خواجہ آصف یہ فیصلہ نہیں کریں گے کون کشمیری ہے اور کون نہیں. مسلم لیگ نون کے رہنما شیخ روحیل اصغر کہتے ہیں جب آپ اہم حکومتی منصب پر ہوں تو پھر بڑا سوچ سمجھ کر بیان دینا چاہیے. ایسا بیان نہیں دینا چاہیے جس سے شرمندگی اور کسی کی دل آزاری ہو. خواجہ آصف اڑ جاتا ہے, پتہ نہیں کیسا کشمیری ہے. سیاست دان میں لچک ہونی چاہیے.